جی سوہانی گھڑی چمکاتا ہے باقی چاند جی سوہانی گھڑی چمکاتا ہے باقی چاند اس دل افروز ساعت پہلا خون سلام شمع بز یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا رحمتوں کے تاج والے سبحان رحمتوں کے تاج والے دو جہاں کے راج والے عرش کی معراج والے عرش کی معراج والے آسیوں کی ناز والے یا نبی سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا تیری عاجزی بلا کو تیری سادگی بلا کو تیری عاجزی بلا کو تیری سادگی بلا کو او سلام عاجزانہ او سلام عاجزانہ مدنی مدینے والے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا رسول اللہ علیکا اسلام
طفيل غوث أعظم قد بخش فیض عالم گنج بخش فیض عالم صدقائے امام اعظم صدقائے امام اعظم دور ہو سبھی کے رنج و غم یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله سرکار کی آمد دلدار کی آمد سونے کی آمد سچے کی آمد اچھے کی آمد اچھے کی آمد عطا کی آمد عطا کی آمد دادا کی آمد گج بج کے بولو گج بج کے بولو گج بج کے بولو سونے کی آمد سچے کی آمد دلبر کی آمد دلدار کی آمد سونے کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد سردار کی آمد سالار کی آمد مختار کی آمد غمخار کی آمد تجدار کی آمد شاندار کی آمد شہریار کی آمد شہریار کی آمد حضور کی آمد پرنور کی آمد غیور کی آمد اسنور کی آمد مقبول کی آمد مقبول کی آمد یاسین کی آمد بہا کی آمد مزمل کی آمد مدثر کی آمد پیارے کی آمد اولا کی آمد اعلیٰ کی آمد عطا کی آمد مرحبا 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 آمد مصطفی مرحبا مرحبا جشن منانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے مولا دور و نزدیک سے ہزاروں کی تعداد میں آنے والے عاشقان رسول کا یہاں پر آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے مولا ان ہزاروں عاشقان رسول میں جو تیرا نیک بندہ ہے اے مولا
جس کا آنسو بہانا تجھے پسند ہے اسی کا واسطہ پیش کرتے ہیں مولا، سب کا آنا قبول فرما، آج کا یہ اجتماع میلاد ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا، اے مولا ہماری زندگی بدل جائے، ہم نیک بن جائیں، تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے عامل بن جائیں، سنتوں کی چلتی پھرتی تصویر بنا دے، سنتوں کی دعوت دینے والا بنا دے، اے مولا یہاں موجود جتنے عاشقان رسول ہیں ان میں کوئی بیمار بیٹھا ہے اس کو شفا عطا فرما دے، جن کے گھروں میں کوئی بیمار ہے ان کو بھی شفا عطا فرما دے، کوئی بیچارہ تنگ دست بیٹھا ہوگا، کوئی بے روزگار ہوگا، اے مولا سب پہ کرم فرما دے، آج کی رات یہاں سے کوئی خالی جھولی نہ جائے، اے مولا سب کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے، اے پیارے اللہ یہاں موجود عاشقان رسول جتنے بھی یہاں موجود ہیں اے اللہ سب کا آنا قبول فرما لے، اے پیارے اللہ کریم عز و جل ہم سب کو دین و دنیا کی بھلائیوں سے مالا مال کر دے، اے مولا کریم عز و جل جو یہاں آسی مرادیں لے کر آیا ہے رحمت کی نظر فرما دے، اے مولا کریم جو اپنے بچے بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان بیٹھا ہے ان پہ بھی رحمت کی نظر فرما دے، اے مولا جب ہم یہاں سے جائیں تو فرشتے کہیں یہ خوش نصیب ہیں، آج کی رات ان کو بخش دیا گیا، آج کی رات ان کو بخشش کا پروانہ عطا کر دیا گیا، اے مولا کریم عز و جل یہاں سے ہم جائیں تو بخشے ہوئے ہوں، اے پیارے اللہ کریم تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اور جشن منانے کی توفیق عطا فرما، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اے پیارے اللہ کریم عز و جل اس اجتماع پاک کو جن جن اسلامی بھائیوں نے سجایا کوشش کی، مختلف مجالس بنائی گئیں، سب کی کوششیں کرنا قبول فرما، اس اجتماع پاک کے انتظامات کرنے کے اندر جس جس بھی اسلامی بھائی نے حصہ لیا، کھانا کھلانے میں، پکانے میں، دیگر انتظامات میں، اے مولا